آپ دیکھ سکتے ہیں نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ چکے ہیں، بھاری بھرکم قافلے کے اندر یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اور نواز شریف اس وقت پہنچ چکے ہیں، آپ پروٹوکول دیکھ سکتے ہیں کتنا بھاری بھرکم پروٹوکول ہے نواز شریف کے ساتھ، دو V8 جیمر والی گاڑیاں ہیں، ایک اس کے ساتھ ویگو ڈالا ہے جیمر والا، اور اس کے ساتھ دیگر جو سینکڑوں گاڑیاں ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ اور سابق وزیر اعظم نواز شریف اس وقت پہنچ چکے ہیں، یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کے مناظر ہیں، اور نواز شریف یہاں پر پہنچ چکے ہیں، یہ کارکنان بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ نواز شریف آپ دیکھ سکتے ہیں گھر کے اندر نواز شریف، سرمین بڑھ گیا ڈھائی جو کدھر سے چلے گئے بڑھ گیا ڈھائی جو نواز شریف کا قافلہ احتساب عدالت سے شرع دستور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے آیا، اور اس کے بعد وہ یہاں سے سیدھے ہی منسٹر انکلیو کی طرف چلے گئے ہیں، اس سے پہلے بھی وہ منسٹر انکلیو اسحاق ڈار کی رہائش گاہ پر ٹھہرے ہوئے تھے، اور گاڑی میں سے ہم نے ان کو دیکھا ہے، اور ان کی جانب سے کارکنوں کو ہاتھ ہلایا گیا اور کارکنان یہاں پہ نعرے بازی کر رہے تھے، اس وقت یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں، یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان بھی یہاں پر پیش ہوتے رہے، لیکن اس طرح سے کارکنان کی بڑی تعداد نہیں ہے جس طرح سے عمران خان کے پیچھے ہوتی تھی، لیکن اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر صرف سیکیورٹی اہلکار ہی آپ کو نظر آئیں گے، لیکن کارکنان یہاں پر اتنی بڑی تعداد میں یہاں پر موجود نہیں ہیں،